अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तानियों की आवाज़ के साथ मैं हूँ लुकमान अली और मैं हूँ पीशे न्यासी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हुए आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जद्दा में सऊदी वलीअहद से मुलाकात। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के एजाज़ में गार्ड्स ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। शहबाज शरीफ ने वलीअहद से अपने वफ़द का तारुफ भी कराया। मुलाकात में इक़्तिसादी और तिजारती रवाबत को बढ़ाने पर बातचीत हुई है। सऊदी अरब में पाकिस्तानी अफरादी क़ुव्वत के लिए रोज़गार के मौक़े पर भी तबादला ख्याल किया गया। बिलावल भुट्टो, मिफ्ता इस्माइल, मरियम औरंगज़ेब और ख्वाजा आसिफ की भी मुलाकात में शिरकत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज उम्रा अदा करेंगे। वफ़द के हमरा जद्दा से मक्का मुकरमा रवाना। वज़ीर आज़म ने मदीना मुनव्वरा में 2 बार रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दी। मुल्क की सलामती, तरक्की, समाजी खुशहाली के लिए दुआएं मांगी। गवर्नर हाउस में नए वज़ीर आला पंजाब की हलफबरदारी की तकरीब। अदालती हुक्म पर हमजा शहबाज आज ओहदे का हल्फ उठाएंगे। तहरीक इंसाफ और इत्तेहादी काफ लीग के मुमकिना एहतजाज के पेश नज़र गवर्नर हाउस के बाहर पुलिस की भारी नफरी भी तैनात कर दी गई। गवर्नर हाउस की तरफ आने वाले रास्ते माल रोड से बंद कर दिए गए। पुलिस की नफरी आला पुलिस अफसरान की मौजूदगी में तैनात की गई। वाटर कैनन गन भी माल रोड गवर्नर हाउस के गेट पर मंगवा ली गई है। इसी बारे में मजीद तफसीलात जानते हैं सुहेल अब्बास बलोच से। सुहेल, बताइएगा मजीद। जी बिल्कुल, ये मुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की आज गवर्नर हाउस में हलफ बर्दारी होनी है। उससे कबल जो है पुलिस की भारी नफरी जो है वो गवर्नर हाउस के एहतराम में और अंदर जो है वो तैनात कर दी गई है। वाटर कैनन जो है वो भी मंगवा ली गई है। इसके साथ साथ गवर्नर हाउस के बाहर जो एयर क्राफ्ट से आने जाने वाला रास्ता है उसको मुकम्मल तौर पर जो है वो सील कर दिया गया है और पुलिस ने जो है वो सिक्योरिटी का चार्ज संभाल लिया गया है। अदालत के हुक्म पर जो है वो हमजा शहबाज से आज 11:30 बजे गवर्नर हाउस में कौमी असम्बली स्पीकर जो है उनकी जानिब से हलफ लिया जाना है। और उससे पहले तरीके इंसाफ और काफ लीग के मुमकिना एहतजाज के पेश नज़र जो है वो पुलिस की नफरी तैनात की गई है, जो कि सिक्योरिटी फ्राइज पर अंजाम देगी और सख्त सिक्योरिटी के हवाले से जो है वो पुलिस पहुंच चुकी है, जबकि गवर्नर हाउस के बाहर और अंदर जो है वो तैनात की गई है। जी बहुत शुक्रिया सुहेल अब्बास बलोच, इस हवाले से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि नौमुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की हलफबरदारी का मामला। लाहौर हाईकोर्ट का स्पीकर कौमी असम्बली को हल्फ लेने का हुक्म। जस्टिस जवाद हसन ने हमजा शहबाज की हलफबरदारी के लिए दायर की जाने वाली तीसरी दरख्वास्त पर फैसला सुनाया। स्पीकर कौमी असम्बली आज सुबह 11:30 बजे लाहौर में हमजा शहबाज से हल्फ लेंगे। अदालत ने हिदायत की कि वफाकी हुकूमत ये फैसला स्पीकर को पहुँचाए और इसकी रोशनी में हल्फ का इंतजाम भी करे। लीगी रहनुमा अता तारिक ने अदालत आलिया के फैसले को तारीखी करार देते हुए कहा कि फैसले से आईनी बहरान खत्म हो गया। दूसरी जानब लाहौर हाईकोर्ट का हुक्मनामा स्पीकर कौमी असम्बली को मौसूल हो गया। राजा परवेज अशरफ आज अदालती हुक्म के मुताबिक 11:30 बजे हमजा शहबाज से वज़ीर आला का हल्फ लेंगे। अदालत ने यह हुक्म सादर फरमाया है कि स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ कल सुबह 11:30 बजे नौ मुंतखब वज़ीर आला हमजा शहबाज शरीफ साहब से हलफ लेंगे। हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि जो ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे थे, जो गैर आइनी हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे थे, जो सदर, गवर्नर और तहरीक इंसाफ के जितने भी ओहदेदारान हैं उनकी तरफ से आइन शिकनी की जा रही थी, आज वो तारीख का स्याह बाब ख़त्म हुआ। स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज इलाही ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज करने का ऐलान कर दिया। कहते हैं कि अना की जंग से मामला कहीं का कहीं जा रहा है। स्पीकर कौमी असम्बली किस फोरम पर जाकर हल्फ लेंगे? ऐसे थोड़ी होता है कि घर बैठे ही हल्फ हो जाए। सदर और गवर्नर पंजाब को बाईपास नहीं किया जा सकता। अभी तक 26 मुनहरिफ अरकान का फैसला नहीं आया। शरीफ फैमिली को 22 दिन तक इंतजार करना चाहिए था। इस तरह नहीं होता कि चीज़ों को बेलडोज कर दिया जाए। इस हल्फ का कोई फ़ायदा नहीं। अदालती फैसले के बाद तहरीक इंसाफ का आइनी ऑप्शंस पर गौर। कानूनी टीम ने मुख्तलिफ ऑप्शन सामने रख दिए। गवर्नर दोबारा इंतखाब का हुक्म दे सकते हैं। गवर्नर वज़ीर आला का इस्तीफ़ा गैर कानूनी करार देकर इनकी पोजीशन को बहाल कर सकते हैं। जी हाँ, आपको ये भी बताएं कि असम्बली तहलील करने के हवाले से भी मुख्तलिफ आइनी हवालों और इख्तियार से आगाह किया गया। इंट्रा कोर्ट अपील के हवाले से भी आइनी माहिरीन ने ब्रीफ किया। गवर्नर पंजाब असम्बली में वज़ीर आला के इंतखाब को गैर कानूनी करार देकर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके हैं।
اور خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اپنے ناظرین کو مزید خبروں سے بھی اپڈیٹ کریں اور آپ کو بتائیں کہ اہم اپڈیٹ، آئینی عام انتخابات دھاندلی سے کیسے پاک ہوں، اسپیکر قومی اسمبلی نے پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی اصلاحات کے لیے خط تیار کر لیا۔ ذرائع کے مطابق اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کی طرف سے تمام پارلیمانی جماعتوں کو پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی اصلاحات کے لیے نام دینے کا کہا جا رہا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے نام پر بھی خط تیار کیا گیا۔ آئندہ عام انتخابات دھاندلی سے کیسے پاک ہوں، اسپیکر قومی اسمبلی نے پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی اصلاحات کے لیے خط تیار کر لیا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کی طرف سے تمام پارلیمانی جماعتوں کو پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی اصلاحات کے لیے نام دینے کا کہا جا رہا ہے۔ ذرائع پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی اصلاحات کے لیے اسپیکر قومی اسمبلی چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے نام خط تیار کیا گیا۔ ذرائع اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی طرف سے پارلیمانی کمیٹی کے نام مانگنے کے لیے خط کچھ ہی دیر میں پارلیمانی رہنماؤں کو بھیج دیا جائے گا۔ حکومت نے مسجد نبوی واقعے پر سعودی حکومت سے ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی درخواست کر دی۔ وفاقی وزراء کی جانب سے واقعے کی شدید مذمت۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہلڑ بازی اور شور شرابہ انتہائی افسوسناک ہے۔ مقدس زمین کو سیاست کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ مدینہ منورہ میں جو ہوا وہ اتفاقاً نہیں، منظم منصوبہ بندی کی گئی تھی۔ خواجہ سعد رفیق بولے مسجد نبوی میں ہلڑ بازی سے پاکستان کی پوری دنیا میں بدنامی ہوئی۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقعہ، حکومت کی سعودی عرب سے ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی درخواست۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا ہے عمران خان فرقہ واریت سے پوری قوم کو گمراہ کرنا چاہتا ہے۔ یہ کوئی ایسے نہیں ہوا کہ وہاں پہ کوئی چلتے جو ہے وہ کسی نے کوئی بات کر دی، یہ باقاعدہ جو ہے یہاں سے منظم کیا گیا۔ اگر میں چاہوں تو شیدہ ٹلی صاحب کی ٹلی جو ہے یہ بڑے اچھے انداز سے کھڑکائی جا سکتی ہے۔ مریم اورنگزیب نے واضح کیا مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقدس زمین کو سیاست کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہلڑ بازی اور شور شرابہ انتہائی افسوسناک ہے۔ میں اس زمین کو سیاست کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہتی۔ ہمارے یہاں کارکن آئے تھے، ان میں بھی ایک جذبہ ہے، لیکن ان کو یہ ہدایت جاری کی گئی ہے کہ کوئی بھی مسجد نبوی کے احاطے میں، مکہ کے احاطے میں، مدینہ کے احاطے میں کسی قسم کی ایسی ان کو دیکھتے ہوئے بدتمیزی نہ کریں۔ وزیر ریلوے سعد رفیق نے کہا نفرت تعصب کی دلدل میں دھسے یہ بدقسمت دربار نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آداب بھلا بیٹھے۔ انہوں نے امت مسلمہ کے زخموں میں نمک پاشی کی ہے، یہ توہین کے مرتکب ہوئے ہیں۔ وفاقی وزیر خرم دستگیر نے کہا ریاست مدینہ کا دعویٰ کرنے والوں نے کل مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تقدس پامال کیا۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہلڑ بازی کا نشانہ بننے والے وفاقی وزیر شاہ زین بگٹی نے سورہ حجرات کی آیت کا ترجمہ شیئر کرتے ہوئے شر پسندوں کو خوف خدا یاد دلایا۔ ادھر بلوچستان اسمبلی میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقعے کے خلاف مذمتی قرارداد جمع کرا دی گئی۔ قرارداد جمعیت علماء اسلام کی رکن اسمبلی اصغر ترین کی جانب سے جمع کرائی گئی ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ علماء کرام نے مسجد نبوی میں ہلڑ بازی کو ناپسندیدہ عمل قرار دے دیا ہے۔ وفاقی وزیر مذہبی امور مفتی عبدالشکور کی جانب سے واقعے کی شدید مذمت کی گئی، واقعے کو گستاخی قرار دے دیا۔ مولانا طارق جمیل نے واضح کیا کہ حرم شریف کی جو پامالی کی گئی اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ مفتی تقی عثمانی نے کہا کہ دربار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سانس بھی آہستہ لینا چاہیے، کہا کہ بے ادبی ہوئی ہے۔ مولانا فضل الرحمان بولے کہ جو حرکت کی گئی خدشہ ہے کہیں ایسی حرکت کرنے والوں کے اعمال ضائع نہ ہو جائیں۔ چیئرمین مرکزی علماء کونسل پاکستان صاحبزادہ زاہد محمود قاسمی نے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے ادبی اور مسجد نبوی کے تقدس کو پامال کرنے والوں کی گرفتاری کا فوری مطالبہ کر دیا۔ زیر آسمان از عرش نازک تر، آسمان کے نیچے ایسی ادب کی جگہ ہے کہ عرش سے زیادہ نازک۔ ایسا جرم کیا گیا ہے کہ جو ناقابل بیان ہے۔ مسجد نبوی کی تعظیم، روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و حرمت کے خلاف، مدینہ منورہ کی توہین، مسجد نبوی کی توہین، روزہ رسول کی توہین کی گئی ہے۔ حکومت سعودی عرب سے مطالبہ کرتا ہوں ان لوگوں کو پکڑا جائے۔ کس طرح انہوں نے چیخ چیخ کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم پاک کی توہین کی ہے، اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ شاید کم ہے۔
مسجد نبوی میں ہلڑبازی کا شیخ رشید کو پہلے سے علم تھا، ایک روز قبل ہی پیشگوئی کر چکے تھے۔ بھتیجے شیخ راشد شفیق نے فاتحانہ ویڈیو شیئر کی۔ ہلڑبازی میں سابق مشیر صاحبزادہ جہانگیر بھی پیش رہے۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تقدس کی پامالی، تحریک انصاف کی سوچی سمجھی سازش، ایک ایک کر کے حقائق سے پردہ اٹھنے لگا۔ مسجد نبوی میں کیا ہونے والا ہے، شیخ رشید پہلے ہی پیش گوئی کر چکے تھے۔ مکہ مدینے والے لوگ دیکھیں ان کے ساتھ کل کیا کریں گے، کل ان کے ساتھ حرم میں یہ ڈر گئے۔ واقعے کے بعد شیخ رشید کے بھتیجے شیخ راشد شفیق نے فاتحانہ ویڈیو بنا کر شیئر کی۔ یہ عمران خان کی فتح ہے کہ کل یہ خانہ کعبہ پہ جائیں گے، وہاں پر بھی ان کے خلاف نعرے بجیں گے اور لوگ ان کو لائک نہیں کرتے۔ لوگوں کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ عمران خان کو دوبارہ 2-2 سے آنا چاہیے۔ ہلڑ بازی میں پی ٹی آئی رہنما اور عمران خان کے سابق مشیر صاحبزادہ جہانگیر بھی پیش رہے۔ ایک دن پہلے سعودی شہری نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے تحریک انصاف کے حامی پاکستانی صحافی کی ٹویٹ شیئر کی اور منصوبہ بندی سے خبردار کیا، جس میں کہا گیا کہ شہباز شریف اور حکومتی وفد کو احتجاج کا سامنا ہوگا۔ سوشل میڈیا پر عوام تحریک انصاف کی قیادت سے شرنگیز رویے پر معافی کا مطالبہ کر رہی ہے۔ مدینہ منورہ کا واقعہ ناقابل معافی جرم ہے، سب کچھ پلاننگ کے تحت کیا گیا۔ اس کام کے لیے پاکستان اور برطانیہ سے بھی لوگ منگوائے گئے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں مسجد نبوی میں واقعہ پیش آنے والے واقعے کا تحقیقات کا بھی مطالبہ کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی تلخی اپنی جگہ، لیکن کسی ایسی انتہا پسندی کے لیے پہلے کبھی ہم نے نہیں دیکھی۔ سعودی عرب اپنے قانون کے مطابق واقعے پر کارروائی کر رہا ہے۔ پروگرام لائیو ود نصراللہ ملک میں معاملے پر گفتگو کے دوران حافظ طاہر اشرفی جذباتی ہو گئے۔ کہا 100 سالہ تاریخ میں کبھی ایسا واقعہ نہیں ہوا، واقعے پر پورا عالم اسلام رنجیدہ ہے۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش آنے والے واقعے کے دوران مریم اورنگزیب کی حفاظت کرنے پر عوامی جمہوری وطن پارٹی کے سربراہ شاہزین بگٹی کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں شاہزین بگٹی کو مریم اورنگزیب کی ڈھال بنتے دیکھا جا سکتا ہے۔ سوشل میڈیا صارفین نے ان کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ پوری قوم کو ان پر فخر ہے۔ ایک صارف نے لکھا کہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک ماں ایک بیٹی کو تحفظ دینے کے لیے خود کو ڈھال بنانے والے کی جرت کو سلام۔ صارفین نے شاہزین بگٹی کی سلامتی کے لیے دعائیں بھی کی۔ ڈیرہ بگٹی میں نواب سادہ شاہزین بگٹی کے حق میں اور پی ٹی آئی کے خلاف جمہوری وطن پارٹی کے کارکنوں نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ پی ٹی آئی پرچم اور عمران خان کا پتلا نظر آتش بھی کر دیا۔ مظاہرین کی جانب سے پی ٹی آئی کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ مظاہرین کے مطابق پی ٹی آئی کے کارکنوں نے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تقدس کا خیال بھی نہیں رکھا۔ پاکستانی سیاست میں جس قدر نفرت، گالم گلوچ اور عدم برداشت کے کلچر کو عمران خان نے فروغ دیا، اس کی مثال کہیں نہیں ملتی۔ 24 گھنٹے سے زائد وقت گزرنے کے بعد چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا بھی مسجد نبوی کے واقعے پر رد عمل سامنے آ گیا۔ عمران خان نے واقعے کو عوام کا اپنا رد عمل قرار دے دیا۔ کہتے ہیں ان کے دل میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام ہے وہ کسی کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ مقدس جگہ پر لوگوں کو آوازیں کسنے کی اجازت دیں۔ لوگوں نے جو کیا اپنی مرضی سے کیا۔ میرا عقیدہ ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق نہ ہو تو ایمان مکمل نہیں ہوتا۔ عمران خان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ رد عمل سامنے آیا ہے، جس میں ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ ہو تو میرا یہ عقیدہ ہے کہ ان سے عشق مکمل نہیں ہوتا۔ امریکہ کی معافی کی کوئی ضرورت نہیں، ایک جنگ ہتھیار اور دوسری زبان سے ہوتی ہے۔ اپنی زبان سے اس مافیا کے خلاف جنگ لڑیں گے، لوگوں کو تیار کریں گے۔ عمران خان ایک بار پھر دھرنے کے لیے تیار، 30 لاکھ لوگوں کے اسلام آباد آنے کا چیلنج بھی دے دیا۔ کہتے ہیں حقیقی آزادی کی جنگ لڑنی ہے، فیصلہ کرنا ہے، بیرونی طاقتوں کے غلام ہمارے ملک کے لیڈر نہیں ہوں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 2 سے 3 روز میں شریفوں کی کرپشن کا وائٹ پیپر جاری کر لیں گے۔ دو طرح کی جنگ ہوتی ہے، ایک ہتھیاروں سے اور ایک اپنی زبان سے۔ یہ والی جو جہاد ہے یہ ہم اپنی زبان سے لڑیں گے، ہم جگہ جگہ جا کے لوگوں کو قائل کریں گے۔ میں نے آپ کو کال دینی ہے اسلام آباد کی، یہ میں چیلنج کرتا ہوں کہ اس نے
इतनी बड़ी आवाम का समुंदर पाकिस्तान की तारीख में नहीं इस्लामाबाद आया होगा, जो इंशाल्लाह हम लेके आएंगे, 20 लाख लोग लेके आएंगे इंशाल्लाह। ये सारे पाकिस्तानियों की जंग है जो एक आजाद पाकिस्तान चाहते हैं। साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी पर हमले का मुकदमा थाना कोसार में दर्ज कर लिया। मुकदमे में हंगामा आराई और धमकियों की दफात भी शामिल है। एफआईआर के मुताबिक कासिम सूरी दोस्तों और खवातीन के हमरा सहरी के लिए कोसार मार्केट में मौजूद थे। इस दौरान 15 से 20 लोगों का जत्था आया और पीटीआई के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी। मुल्ज़मान बाहम उन्होंने ये भी कहा कि मुसल्लह शख्स जो थे वो सलाह मशवरे से डंडों के साथ हमलावर हुए, जबकि हमलावरों ने नारा लगाया कि कोई बच कर न जाने पाए। अदालत से अवाम का एतमाद उठाने की कोशिश हो रही है। आइन की पामाली होगी तो अदालतें रात 3 बजे भी खुलेंगी। एंकर पर्सन को हिरासत करने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनल्लाह के रिमार्क्स। अदालत ने पूछा 9 अप्रैल की रात अदालत की सिर्फ लाइट्स ऑन हुई, इससे किसी को क्या मसला है? अदालत ने कौन सा ऑर्डर जारी किया जिससे कोई मुतासिर हुआ? अदालत से अवाम का एतमाद उठाने की कोशिश की जा रही है। मामला आइन या किसी पिसे हुए तबके से मुतालिक होगा तो अदालतें रात 3 बजे भी खुलेंगी। एंकर पर्सन को हरासा करने के खिलाफ दरखास्त पर समाअत में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनल्लाह के रिमार्क्स। कहा, एक बयानिया बना दिया गया कि अदालतें रात को खुली। अदालतें खुलेंगी और किसी को आइन की खिलाफ वर्जी की इजाजत नहीं देंगे। 4 जुलाई 1977 और 12 अक्टूबर 1999 को अदालतें बैठी होती तो तारीख मुख्तलिफ न होती। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया, 9 अप्रैल की रात इस अदालत की सिर्फ लाइट्स ऑन हुई थी, इनसे किसी को क्या मसला है? सुप्रीम कोर्ट ने कौन सा ऑर्डर जारी किया था जिससे कोई मुतासिर हुआ? आपको तो खुश होना चाहिए कि आइन की खिलाफ वर्जी की इजाजत नहीं दी जा रही। अदालत ने कहा, सियासी बयानिए के लिए इदारों को तबाह कर रहे हैं और ऐसा पहली मर्तबा नहीं हो रहा। आपके चैनल ने मिसिंग पर्संस के लिए कितनी आवाज उठाई जो असल इशू है। सुप्रीम कोर्ट की आला जजेस के बारे में बातें होती हैं सिर्फ इसलिए कि वो जवाब नहीं दे सकते। ऐसा तासुर दिया जाता है कि हम किसी के कहने पर बैठे थे, क्या कोई हम तक रसाई कर सकता है? अदालत किसी के प्रेशर में नहीं आती और ना आएगी। यहाँ आपको ये भी बताएं कि इलेक्शन कमीशन ने सेनेटर यूसुफ ज़गीलानी की नाअहली के खिलाफ पीटीआई की दरखास्तें खारिज कर दी और कहा, यूसुफ ज़गीलानी के खिलाफ कोई शवाहिद, इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। इलेक्शन कमीशन ने महफूज फैसला सुनाते हुए अली हैदर गिलानी, फ़हीम खान और कैप्टन जमील के खिलाफ करप्ट प्रैक्टिसेस के तहत कार्रवाई का हुक्म दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि इस केस में हक़ाइक़ ठीक पेश नहीं किए गए। यूसुफ ज़गीलानी के खिलाफ बराह रास्त कोई शवाहिद नहीं। पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा और बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन के शरीक चेयरमैन मिस्टर बिल गेट्स के दरमियान टेलीफोन पर बातचीत हुई। ISPR के मुताबिक सेहत आमा बिलखुसूस पोलियो के खात्मे और कोरोना पर कंट्रोल से मुतल्लिक अमूर, पाकिस्तान में तालीम, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के फ़रोग के पहलुओं पर तबादला ख्याल किया गया। बिल गेट्स ने कौमी पोलियो मुहिम में भरपूर ताउन कवरेज यकीनी बनाने पर पाक फौज की तारीफ की। आर्मी चीफ का कहना था, पोलियो से पाक पाकिस्तान एक कौमी मकसद और कौमी कोशिश है। बिल गेट्स की महदूद वसाइल के बावजूद कोरोना के खिलाफ कामयाबी पर तारीफ की। आर्मी चीफ ने कामयाबी का सेहरा एक हकीकी कौमी रद्द-ए-अमल को करार दिया। दिन को चैन न रात को आराम। मुल्क भर में बढ़ती लोड शेडिंग ने शहरियों को बेहाल कर दिया। कहीं हर घंटे बाद बत्ती गुल तो कहीं जाने के 4-4 घंटे बाद भी आने का नाम नहीं। सहर इफ्तार के औकात में भी लोड शेडिंग से मुश्किलात बढ़ने लगी हैं। शहरी रोज़े की हालत में हुकूमत को दुहाइयाँ देने लगे। 1 घंटा आंधी, 1.5 घंटा, 2-2 घंटे बत्ती जा रही, अजाब बने ने। सर बिजली आ नहीं रही, मैंने तो लग नहीं रहा कि मैं लाहौर च रह रहा हूँ। मैंने लगता है मैं किसी पिंड थां च फसिया होया हूँ। ऑनलाइन क्लासेस लेनी होती हैं, पढ़ाई करनी होती है, बिजली होती नहीं है तो ना नंबर फिर सही आते हैं। अगर लोड शेडिंग नहीं होगी तो हमारा कारोबार भी बहुत अच्छा चलेगा। ये जब से जो गवर्नमेंट ये तब्दील हुई है ना, बिजली जाना शुरू हो, बहुत ही बुरा हाल है। मुझे तो ये हैरान किया, जिस दिन से शहबाज ने सीट संभाली है उसी दिन से लोड शेडिंग स्टार्ट होनी है। लोड शेडिंग आधे घंटे बाद होती है। कोई पुछ-परीछ नहीं, कोई रमजान शरीफ के महीने हज़ार नहीं आया पूरा भी। इन्होंने बेतहा तबाह कर दी इन्होंने। जी लोड शेडिंग का कोई टाइम टेबल नहीं है। 8 तो 10 घंटे बत्ती जा रही है। सारी टाइम ही लाइट नहीं होंगी है कि दिन भी बहुत गर्मी ज़्यादा होंगी है तो लाइट होंगी नहीं है। 10-12 घंटे जा रही है बिजली इस वक्त।
گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ نے عثمان بزدار کا استعفیٰ آئینی اعتراض لگا کر مسترد کر دیا۔ گورنر پنجاب نے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کو خط لکھ دیا۔ گورنر پنجاب نے کہا عثمان بزدار نے استعفیٰ گورنر پنجاب کے نام دیا ہی نہیں، استعفیٰ وزیراعظم کے نام دیا جو قانونی طور پر غلط ہے۔ عثمان بزدار نے صبح 9 بجے پنجاب کابینہ کا اجلاس بلا لیا۔ اس حوالے سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ نے عثمان بزدار کا استعفیٰ آئینی اعتراض لگا کر مسترد کر دیا۔ گورنر پنجاب نے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کو خط لکھ دیا۔ گورنر پنجاب نے کہا ہے عثمان بزدار نے استعفیٰ گورنر پنجاب کے نام دیا ہی نہیں، استعفیٰ وزیراعظم کے نام دیا جو قانونی طور پر غلط ہے۔ عثمان بزدار نے صبح 9 بجے پنجاب کابینہ کا اجلاس بھی بلا لیا ہے۔ اس حوالے سے اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ نے عثمان بزدار کا استعفیٰ آئینی اعتراض لگا کر مسترد کر دیا ہے۔ گورنر پنجاب نے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کو خط لکھ دیا ہے۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ عثمان بزدار نے استعفیٰ گورنر پنجاب کے نام دیا ہی نہیں، استعفیٰ وزیراعظم کے نام دیا جو قانونی طور پر غلط ہے۔ عثمان بزدار نے صبح 9 بجے پنجاب کابینہ کا اجلاس بھی بلا لیا۔ اس اہم ڈیولپمنٹ سے متعلق آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ نے عثمان بزدار کا استعفیٰ آئینی اعتراض لگا کر مسترد کر دیا ہے۔ گورنر پنجاب نے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کو خط لکھ دیا ہے۔ گورنر پنجاب نے کہا ہے کہ عثمان بزدار نے استعفیٰ گورنر پنجاب کے نام دیا ہی نہیں، استعفیٰ وزیراعظم کے نام دیا جو قانونی طور پر غلط ہے۔ عثمان بزدار نے صبح 9 بجے پنجاب کابینہ کا اجلاس بھی بلا لیا ہے۔ اس سے پہلے لاہور ہائی کورٹ سے ایک اہم فیصلہ آیا تھا جس میں درخواست دی گئی تھی حمزہ شہباز کی جانب سے، اور کہا گیا تھا کہ حمزہ شہباز جو ہیں ان کے حلف اٹھانے کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے، اور عدالت سے رجوع کیا گیا تھا، جس کے بعد کہا یہ گیا تھا کہ اسپیکر قومی اسمبلی ان سے حلف لیں گے۔ لیکن آج یہ اہم ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے، اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں۔ سہیل عباس بلوچ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سہیل، کہیے گا کیا ہوا، گورنر نے کیا موقف اختیار کیا ہے اس ساری صورتحال پر؟ جی، یہ گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا استعفیٰ آئینی اعتراض لگا کر مسترد کر دیا گیا۔ گورنر پنجاب نے عثمان بزدار کا استعفیٰ مسترد کر کے اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی کو خط لکھ دیا گیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے بھی گورنر کا خط موصول ہونے کی تصدیق کر دی ہے۔ گورنر پنجاب کی جانب سے لکھے گئے خط میں کہا گیا کہ عثمان بزدار کا استعفیٰ آرٹیکل 130 کے سب سیکشن 8 کے تقاضے پورے نہیں کرتا۔ عثمان بزدار نے استعفیٰ گورنر کے نام دیا ہی نہیں۔ عمر سرفراز چیمہ نے خط میں لکھا کہ عثمان بزدار نے استعفیٰ وزیر اعظم کے نام دیا جو کہ آئینی طور پر غلط ہے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی کا دعویٰ ہے کہ عثمان بزدار بحیثیت وزیر اعلیٰ پنجاب بحال ہوں گے۔ پی ٹی آئی حکام کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ کا استعفیٰ مسترد ہونے کے بعد پنجاب کابینہ بھی بحال ہو گئی ہے۔ عثمان بزدار کو فوری پنجاب کابینہ کا اجلاس بلانے کی تجویز دی گئی ہے۔ ذرائع پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ پنجاب کابینہ کا اجلاس پنجاب اسمبلی میں بلایا جائے گا۔ پنجاب کابینہ کا اجلاس عثمان بزدار کی زیر صدارت آج ہوگا۔ یہ عثمان بزدار نے 28 مارچ کو اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا تھا، جسے اس وقت کے گورنر چودھری محمد سرور نے 1 اپریل کو منسوخ کر لیا تھا۔ جبکہ دوسری جانب اگر بات کریں تو آج نو منتخب جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے حمزہ شہباز، وہ حلف اٹھانے جا رہے ہیں۔ تو اس جو آئینی بحران میں مزید جو ہے وہ اب شدت اختیار کر گئی ہے کہ پی ٹی آئی، کاف لیگ اور جو مسلم لیگ نون اور ان کے اتحادی ہیں، ان کے درمیان جو ہے یہ آئینی طور پر جو ہے وہ کشمکش کا سلسلہ جو ہے وہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ ایک طرف عدالتوں میں درخواستیں دائر کی جاتی ہیں تو دوسری جانب اس طرح سے جو ہے یہ سارے معاملات سامنے آئے ہیں۔ تو اب جو ہے گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کا عثمان بزدار کا استعفیٰ جو ہے وہ آئینی اعتراض لگا کر اس کو مسترد کر دیا گیا، اور اس پر باقاعدہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ آج جو ہے وہ اس پر باقاعدہ طور پر کابینہ کا اجلاس بلایا جائے گا جو کہ پنجاب اسمبلی میں ہوگا۔ ایک طرف جو ہے وہ پی ٹی آئی کہ جو ہے وہ کابینہ کا اجلاس بلا رہے، تو دوسری جانب جو ہے وہ نو منتخب جو وزیر اعلیٰ ہے وہ آج حلف برداری کی تقریب سے اوت لینے جا رہے ہیں۔ اس پر بھی پی ٹی آئی کی جانب سے گزشتہ روز احتجاج کیا گیا تھا، اور انٹرا کورٹ اپیل دائر کرنے کے لیے لاہور ہائی کورٹ رات گئے پہنچے تھے، لیکن ان کی جو اپیل دائر نہیں ہو سکی تھی، جس پر ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ عدالت کے فیصلے پر بھی ہمیں شدید تحفظات ہیں۔ لیکن اب یہ چیز سامنے آئی ہے کہ گورنر کی جانب سے جو ہے وہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا جو استعفیٰ ہے وہ آئینی اعتراض لگا کر مسترد کر دیا گیا ہے۔ جی اور سہیل، یہ بھی کہیے گا کہ جو عمر سرفراز چیمہ گورنر پنجاب ہیں ان کی جانب سے جو موقف اختیار کیا گیا ہے، کیا کسی سے آپ کی بات ہوئی کہ اس کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ کیا قانون اس میں کیا رہنمائی کر رہا ہے؟
आज इसमें दो मुख्तलिफ जो है वो राय सामने आ रही हैं, क्योंकि जो रात को वकला आए थे पीटीआई के, उनके से हमारी बात हुई तो उनका ये कहना था कि ये इलेक्शन जो है वो मुकम्मल तौर पर जो वज़ीर आला का करवाया गया है वो फ्रॉड है, धांधली शुदा है। जबकि दूसरी जानिब इस पर माहिरीन का ये कहना है कि जब अदालत का हुक्म जारी कर दिया गया है तो इस पर जो है वो कोई चीज़ रह नहीं जाती कि अब इस पर जो कोई रास्ते में रुकावट की जाए, क्योंकि अदालत ऑलरेडी पहले ही जो है हलफ ना लेने पर गवर्नर पर और सदर पर जो है वो बरहम है। तो अब इस तरह से स्पीकर जो पहले मोहम्मद सरवर चौधरी जो है जब वो गवर्नर थे उनकी जानिब से इस इस्तीफे को मंजूर किया गया था, उनको बरतरफ करने के बाद उमर सरफराज चीमा जब आए तो उनकी जानिब से ये सामने जो रह रखी गई और इस कानूनी जो रास्ता है वो उसको पहलू को ढूंढने के बाद ये कहा गया कि ये तो वजीर आजम के नाम लिखा गया था जिस पर जो है ये गलत तरीके से जारी हुआ और इसको मंजूर नहीं किया जाना था, और अब उनकी जानिब से जो है ये मुस्तरद किया गया। जबकि साबिक जो गवर्नर थे चौधरी मोहम्मद सरवर, तो उन्होंने जानिब से ये कबूल किया गया। दोनों तरफ से गवर्नर, एक गवर्नर की जानिब से इसको मंजूर किया जाता है तो दूसरे की जानिब से मुस्तरद किया जाता है। तो दोनों तरफ से जो है वो कानूनी जो शिकें हैं वो तो मौजूद है। जिस तरह से गवर्नर पंजाब की जानिब से लिखे गए खत में कहा गया कि 130 आर्टिकल जो है उसके सब सेक्शन 8 के तकाजे पूरे नहीं होते, जिस पर उस्मान बुज़दार ने इस्तीफा गवर्नर के नाम नहीं दिया था, और उमर सरफराज चीमा ने खत में लिखा कि उस्मान बुज़दार ने इस्तीफा वज़ीर आज़म के नाम दिया जो आईनी तौर पर गलत है। अब उनका ये सामने मौक़िफ़ है, इस पर मज़ीद जो है वो आज अगर हल्फ बर्दारी हो जाती है तो फिर मुस्लिम लीग नून ऑलरेडी पहले से वफाक में जो है वो हुकूमत कर रही है और सारे मामलात उनके हाथ में। तो अब जब ये ओथ हो जाता तो उसके बाद जो हमजा शहबाज हैं वो भी पंजाब की जो है डोर है वो संभाल लेंगे। ऑलरेडी हमने रात को भी देखा कि जो इंतजामिया है, कमिश्नर लाहौर है, उन्होंने बाकायदा तौर पर हल्फ बर्दारी की जो तकरीब थी उसके तमाम तर इंतजामात का जायजा लिया और उस जायजे पर तमाम तरह इंतजामात को हतमी शक्ल दी गई। तो अब ये जो है वो पीटीआई की जानिब से और ख़ास तौर पर जो सरफराज चीमे हैं उनकी जानिब से ये इक़दाम सामने आया। इसको किस तरह से आगे देखा जाएगा ये कबल अज़ वक्त कुछ कहना जो है वो दुरुस्त नहीं होगा, लेकिन इसके साथ साथ ये चीज़ वाज़ेह होती है जो माहिरीन हैं, कानूनी माहिरीन, उनसे हमारी बात है तो उनका ये कहना था कि इससे जो है वो हमजा शहबाज की हलफ बर्दारी में कोई रुकावट नहीं आएगी, क्योंकि अदालत का हुक्म दिया जा चुका है और क्योंकि असम्बली के अंदर से जो है वो इलेक्शन होने के बाद हमजा शहबाज नौमुंतखब वज़ीर आला पंजाब हुए थे और इस पर जो है वो अदालत ने भी जो है वो डायरेक्शन दी थी बाकायदा तौर पर पहले गवर्नर जो मौजूदा हैं सरफराज चीमा को, और सदर के नाम जो है इस पर कहा गया था कि उनको जो है वो हलफ बर्दारी की अगर नहीं ले सकते तो किसी मेंबर को जो है वो मुंतखब कीजिए। उनकी गवर्नर से बारहा इनकार के बाद जो है अदालत ने फिर दूसरा रास्ता अख्तियार किया और अब कौमी असम्बली को कहा गया। लेकिन इससे कबल जो है वो जो गवर्नर हैं सरफराज चीमा, उनकी जानिब से फिर एक खत सामने आ गया और एतराज़ लगाते हुए उस्मान बुज़दार जो हैं उनके इस्तीफे पर एतराज़ लगाकर उसको मुस्तरद कर दिया गया है। तो अब एक तरफ जो आज तकरीब होने जा रही है नौमुंतखब वज़ीर आला पंजाब की, अगर वो हलफ ले लेते हैं कौमी असम्बली के स्पीकर और अदालत की भी डायरेक्शन है तो इसमें कानूनी माहिरीन यही कह रहे हैं कि इस पर जो है वो इस जो इस्तीफा है इसको मुस्तरद करने या इस पर कोई इतनी ज़्यादा जो है वो पेश रफ्त होती हुई नजर नहीं आएगी, बल्कि जो है वो जो नौमुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज हैं वो ही जो है वो आईनी तौर पर पंजाब की डोर संभालेंगे। लेकिन सरफराज चीमा की जानिब से जो गवर्नर मौजूदा हैं इनकी जानिब से पहले भी जो है वो अदालत के जो फैसले थे उन पर जो है वो मुख्तलिफ पहलू जो है वो सामने रखे गए। जो आइन की शिकें हैं वो इसी तरह से जिस तरह ये खत में अपनाया गया उसी तरह से ये भी उनके एडवोकेट जनरल जो हैं उनकी जानिब से अदालत में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था, लेकिन अदालत ने जो है वो अपना फैसला सुना दिया गया था रात गुज़श्ता और उस पर जो है वो आज अमल दरामद होने जा रहा है। गवर्नर हाउस में हलफ बर्दारी की तकरीब का जो है वो सिलसिला कुछ ही देर में जो है वो 11:30 बजे का जो है वो उसकी टाइमिंग है। तो हमजा शहबाज ने इस हवाले से जो अपनी सीनियर क़यादत है उनको भी मदऊ किया हुआ है और मरीम नवाज जो है वो भी आज पहुँचेगी। दूसरी जानब गवर्नर पंजाब के इसके बाद जो है वो एक नई जो है वो सूरत अख्तियार कर चुकी है, लेकिन हलफ बर्दारी की तकरीब के हवाले से इंतजामिया जो है वो मुकम्मल तौर पर तैयारियों में मसरूफ़ है। गवर्नर हाउस के एहतराम में पुलिस की और एंटी राइट फोर्स की जो है वो बारी नफरी भी तैनात की गई है इस इंतजामात को जो है तकरीब को कामयाब करने के लिए और मुमकिन जो एहतजाज है पीटीआई का और काफ लीग का, इसको देखते हुए ये तमाम तर सारे इंतजाम किए गए। तो फिल वक्त जो है ये चीज़ सामने आई है कि
آئینی جو اعتراض ہے وہ لگانے کے بعد گورنر پنجاب کی جانب سے اس کو جو ہے وہ مسترد کیا گیا استعفے کو. اس سے پہلے بھی یہ خبریں آ رہی تھی لیکن سہیل اس میں بڑی دلچسپ صورتحال یہ بھی ہے کہ یہ جو آئینی اعتراض آج لگایا گیا ہے عمر سرفراز چیمہ کی جانب سے جو گورنر پنجاب ہیں، یہی اعتراض جب یہ استعفیٰ آیا تھا تو شروع میں مسلم لیگ نون نے بھی یہ اعتراض اٹھایا تھا. سعد رفیق صاحب نے گفتگو کی تھی میڈیا سے، انہوں نے کہا تھا کہ یہ استعفیٰ جو ہے وہ گورنر کے نام نہیں لکھا گیا، وزیر اعظم کے نام لکھا گیا، یہ درست نہیں ہے. تو اب وہی بات تو گورنر پنجاب کر رہے ہیں. جی بالکل، یہ آپ کی بات درست ہے. مسلم لیگ دیگر قیادت نے اس پر پریس کانفرنس بھی کی تھی اور اس پر جو ہے وہ اعتراضات اٹھائے تھے اور بلکہ عدالت میں جانے کا بھی فیصلہ کیا گیا تھا. جی ٹھیک ہے سہیل، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. سینئر قانون دان احمد اویس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ احمد اویس صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. بڑی ڈیولپمنٹ آج کی صبح یہی ہوئی ہے کہ گورنر پنجاب نے آئینی اعتراض لگا کر وزیر اعلیٰ پنجاب کا استعفیٰ مسترد کر دیا ہے. کہا ہے کہ یہ جو استعفیٰ ہے یہ گورنر کے نام نہیں لکھا گیا، وزیر اعظم پاکستان کے نام لکھا گیا ہے، لہٰذا اس کو مسترد کر دیا گیا اس استعفے کو. کیا کہیں گے سر آپ؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ بلکہ اس میں جو فیکچوئل پوزیشن ہے وہ تو ڈینائی نہیں کی جا سکتی. جی یہ استعفیٰ جو ہے یہ پرائم منسٹر سے وہاں بیٹھ کے اور اس کے کنٹینٹ سے پڑھیں تو وہ ایلیجنس سے جو ہے وہ کمٹمنٹ جو ہے وہ پرائم منسٹر دکھائی ہوئی ہے. وہ جو لائنیں پڑھیں آپ اس کی ٹائپ چاہیے. تو اس کے بعد یہ جو ہے آرٹیکل 130 کی سب آرٹیکل 8 کی جو پروویژن ہے وہ بڑی کلیئر ہے. اس کے مطابق تو استعفیٰ جو ہے وہ گورنر کو دینا ہے نمبر 1، اور نمبر 2 اپنی ہینڈ رائٹنگ میں لکھ کے دینا. ٹھیک. تو دونوں چیزیں اس میں وہ کوالیفائی نہیں کرتی ہیں. اور آئینی جو پروویژن ہے کوئی بھی شق جو ہے آئین کی اس میں آپ رائٹ لیفٹ نہیں ہو سکتے ہیں. یو ہیو ٹو بی ویری پرٹیکولر کہ کہتے ہیں کہ آئین میں کوئی چیز اگر کوئی ڈیفائن کی گئی ہے یا دبائی گئی ہے تو اٹ ہیز ٹو بی ایکٹڈ اپون ان دا سیم وے اور ناٹ ایٹ آل. تو اس لحاظ سے تو اپنی جگہ پہ ہے، اس میں وہ شک نہیں ہے. کیونکہ یہ سب سے پہلے آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ لیڈرشپ نے اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا تھا زیادہ پبلکلی. انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی اور بتایا تھا کہ یہ غیر آئینی استعفیٰ ہے. تو شاید وہی بیس ہوگا جو انہوں نے اس کو دیا ہوگا. بہرحال یہ دس از فیکچوئل پوزیشن. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ احمد اویس صاحب، سینئر قانون دان ہمارے ساتھ موجود تھے، اس ساری صورتحال پر اپنی رائے دے رہے تھے.